हाजरीन मजलिस, दीन मोहब्बत से फैला है, दीन हुस्ने अखलाक से फैला है। एक हिंदू शायर कहता है, ये लड़ते कबाइल को किसने बताया, मोहब्बत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। कायनात की चमक, कायनात की रौनक, ये सब मोहब्बत के दम कदम से है। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम्हें अच्छा वो है जिसका अखलाक अच्छा है, और वो अच्छा नहीं है जिसका अखलाक अच्छा नहीं है। बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक खातून का तज़किरा किया गया कि बंदा नवाज सौम सलात की पाबंद है, लेकिन उसकी ज़ुबान के फितनों से हमसाया महफूज नहीं। तो फरमाया वो औरत जहन्नमी है। मेरे नबी फरमाते, घर ख़रीदने से पहले हमसाया और सफ़र करने से पहले हम सफ़र देख लिया करो। हमसाया अच्छा ना मिले तो ज़िंदगी अजाब हो जाती है। और आप उन लोगों से पूछ के देख लें जो इस अजाब में मुब्तला हैं। हमसाया सिर्फ इतना कह देना कि डेक की आवाज़ थोड़ी सी हल्की कर लो, तरला किया भाई, लजाजत से कहा है, तवज्जो दिलाई है, तकाजा था कि उस मस्कीन आदमी की बात मान ली जाती। लेकिन रद्द अमल बड़ा गलत आता है कि गाना मेरे घर में चल रहा है, तुम्हें क्या तकलीफ़, और फिर उबाश लड़कों को लेके मकान की छत पे चढ़ेगा और उस शरीफ आदमी की बेटियों को छेड़ेगा, आवाज़ें कसेगा, कभी उसके दरवाजे के सामने गंदगी फेंक जाएगा, रोड़े अटकाएगा। तो इसलिए फरमाया, घर खरीदने से पहले हमसाया। भाईजान, हमसाया दीवार का है या सरहद का, ये अच्छा नहीं तो ज़िंदगी अजाब है। और अगर किसी को अच्छा हमसाया मुयस्सर आ जाए तो ये बहुत बड़ी दौलत है। अबू हमज़ा एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, उनके बारे में मशहूर था, लोग कहते थे ये नशा बेचते हैं। वो मनशियात का काम नहीं करते थे, बल्कि जब वो हदीस रसूल बयान करते तो लोगों पे नशा तारी हो जाता था। अबू हमज़ा का हमसाया उसको बाअमरे मजबूरी मकान फ़रोख्त करना पड़ गया और उसने बाहर लिख के लगा दिया कि 2000 दिरहम मेरे मकान की कीमत और 2000 दिरहम अबू हमज़ा की हमसायगी का लूँगा। लोगों की एक लंबी लाइन लग गई 4000 दिनार देने के लिए। और जब अबू हमज़ा को पता चला कि मेरा हमसाया मकान बेच के यहाँ से जा रहा है, तो आपने खादिम को 4000 दिनार दिए। फरमाया, जल्दी जाओ और ये मेरे हमसाए को दे आओ और उसे कहना कि ये वैसे ही रख लो, लेकिन मुझे छोड़ के ना जाना। अच्छा, कुछ हमसाए ऐसे होते हैं, वो गली मोहल्ला बस्ती शहर क्या दुनिया छोड़ जाए ना, लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, देगे चढ़ाते हैं कि फितना ज़मीन में चला गया। तज़किरा खातून का है दोस्त, नमाजें भी हैं, रोज़े भी हैं, लेकिन ज़ुबान का जहर कोबरा सांप से भी जहरीला है। तो मेरे नबी फरमाते जहन्नमी है। इसी तरह एक और औरत का तज़किरा किया गया कि मामूल की नमाजें, मामूल के रोज़े, लेकिन हमसाया बड़ा मुतमईन है। तो मेरे नबी फरमाते हैं वो औरत जन्नती है। जन्नत का मयार दोस्त अच्छे अखलाक, मीठे बोल हैं। इमाम मुंज़री अत-तरग़ीब व तरहीब में एक रवायत लाए हैं, 6वीं सदी के मुहद्दिस हैं, हदीस की मोतबर किताब है। बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक खातून का, बारगाह रिसालत माब में एक शख्स हाजिर हुआ जिनका नाम नामी इसमें ग्रामी जाबिर बिन सुलैम है। पहली मुलाकात थी और अल्लाह ने मेरे नबी को ये कमाल बख्शा था कि आप पहली ही मुलाकात में अपना बना लेते थे। उनके बोल बहारों जैसे और असहाब सितारों जैसे, मिठियां मिठियां बोलियां मदनी डोल दियां, कन्ना दे विच रहंदियां मिश्री गोल दियां। मैं लब के ले आवां कित्थों सोहना तेरे नाल दा, दुनिया ते आया ना को तेरी मिसाल दा। मीठी मीठी बातें मन में उतरी, ईमान नसीब हुआ। जाने लगे तो अर्ज करते, आका मेरे दामन में हिकमत के मोती डाल दीजिए। भाईजान, जो शख्स अभी अभी ईमान लाया है उसको मेरे नबी ने पहली नसीहत क्या की, नमाज पढ़ा करो, रोज़े रखा करो, मौसम हज आए तो हज के लिए निकलो, माल के नसाब हो तो ज़कात दो। जो शख्स अभी अभी ईमान लाया है उसको मेरे नबी ने पहली नसीहत फरमाई, ला तसुब्बन्ना अहदा। फरमाया, जाबिर किसी को गाली ना देना, उसको अखलाक सिखाए। और आप फरमाते, फिर मैंने सारी ज़िंदगी किसी जानवर को भी गाली नहीं दी। माजरत से कहूँगा, आज हमारे बच्चे बोलना सीखते तो गालियाँ सीखते हैं। और ये गाली कहाँ से मिली? घर के माहौल से मिली ना। जब गाली ज़ुबान पे आई तो घर के बड़े सर पकड़ के तो नहीं बैठे कि हमारी गफलत का नतीजा कि इसकी ज़ुबान पे गाली आई है।
संजीदा नहीं हुए, जिंदगी से घर से गाली नहीं निकाली, लेकिन हम लोग तो हौसला अफजाई करते हैं। रात जब अफराद खाना जमा हुए तो बाकायदा उस बच्चे को छेड़ा, बेटा जो सुबह गाली मुझे दी जरा दादा अबू को सुनाओ, पापा को सुनाओ। ये कुछ सुनाने वाली चीज है भाई? आप हौसला अफजाई कर रहे हो, आज हौसला अफजाई करोगे तो आने वाले कल में इसके नताइज बड़े भयानक होंगे। वही बच्चा जब बड़ा हो के हमें गाली देता है ना, तो हम कहते हैं हमारी बहू ने इसको तावीज डाल दिए। उस बेचारी का कसूर क्या है? वो तो 2 माह हुए आपके घर में आई है, 25 साल आपके जेरे तरबियत रहा, गाली का माहौल आप खुद फराहम कर रहे हो। इसमें आने वाली का क्या कसूर है? जो सिखाओगे उसके नताइज आएंगे। अगर हमारे घर का माहौल कुरान पढ़ने वाला है, हदीस पढ़ने वाला है, मोहम्मद अरबी पे दरूद पढ़ने वाला है, तो भाईजान उसके भी नताइज आएंगे। हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़ा नाम गुजरा है। काकी हिंदी का लफ्ज़ है जिसका माना रोटी है। कुतुबुद्दीन इस नाम से शोहरत कैसे पाते हैं, ध्यान से सुनिएगा। वालिदा बचपन में बेटे से कहती, बेटा मुसल्ला बिछा, दामन फैला और रब से मांग। और माँ ताज़ा खाना बना के साथ वाले कमरे में रखती है, और बेटा कभी कभी माँ से इजहार करता है, माँ मैं उसके हुजूर दामन फैलाता हूँ, वो मुझे ताज़ा खाना देता है। माँ खुश होती कि मेरे बेटे का रब के साथ तवक्कल का रिश्ता जुड़ गया। ये मश्क काफ़ी देर जारी रही। आप फरमाती, एक दिन मैं काम की गरज से घर से बाहर थी, आने में ताखीर हो गई। दिल डूबने लगा कि अल्लाह बड़ी मेहनत से तेरे साथ इसका ताल्लुक जुड़ा है, कहीं वो आज कमज़ोर ना हो जाए। आप फरमाती, मैं घर आई तो कुतुबुद्दीन माहवे इस्तराहत था। बेदार हुआ तो मैंने कहा, बेटा खाना खाया? कहता है, जी माँ जी खाना खाया, लेकिन जो खाना आज खाया है पहले कभी नहीं खाया, और जो मज़ा आज आया है पहले कभी नहीं आया। ये माए रब से जोड़ती थी, और ये वही कुतुबुद्दीन है, माँ मदरसे में बेचती है। उस्ताद कहते, बेटा पढ़ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अजबर था। सयकूलुस सुफ़हाउ मिनन्नास, अजबर था। तिलकर रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद, अजबर था। 14 पारे सुना दी। उस्ताद मुतासिर हुए, बेटा जहां से 14 पढ़े बकिया 16 भी उसी मदरसे में उसी उस्ताद से पढ़ लेते, हिजी अच्छे मंजिल खूब। तो अर्ज करते, उस्ताद जी मैंने किसी मदरसे में किसी उस्ताद से जानू तलम्मुस तय नहीं किए। तो फरमाया, बेटा ये दौलत कहाँ से आई? तो अर्ज करते, उस्ताद जी मेरी वालिदा 14 पारों की हाफिजा थी, मैंने माँ से सुन सुन के हिफ्ज कर लिए हैं। और भाई माँ कुरान पढ़े तो बेटा कार्य कुरान बनता है। माँ दूध पिलाए सोने मोहम्मद पे दुरूद पढ़े तो बेटा दश्ते नैनवा को मैदाने करबला बना देता है। जो सिखाओगे उसके नताइज आएंगे। मंसूर अलवी एक बहुत बड़ा राइटर गुजरा है, वो कहता है, मैंने एक बच्चे से पूछा, बेटा तू बड़ा होकर क्या बनेगा? तो वो कहता है, मैं बड़ा होकर नूरुद्दीन जंगी बनूंगा। आप जानते हैं नूरुद्दीन जंगी को? ये वो शख्स है जिसको हुजूर ख्वाब में मिले। मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, हुजूर ख्वाब में मिले। फरमाया, 2 चतकबरे कुत्ते मेरी तरफ बढ़ रहे हैं। नूरुद्दीन उठे, वुजू किया, मुसल्ले पे बैठ के रोने लगे, अल्लाह हुजूर के शहर मदीना की खैर हो। हुजूर दूसरे दिन फिर ख्वाब में मिले, कहा नूरुद्दीन वो मेरी तरफ बढ़ रहे हैं। फिर मुसल्ले पे बैठ के तड़प गए। हुजूर तीसरे दिन फिर ख्वाब में मिले, अब के बार मुसल्ले पे नहीं दौड़ लगा दी। 20 दिन का सफर 16 दिनों में किया। लब्बई की सदाएं देते हुए मदीना में दाखिल हुए, और वो शक्लें जो रसूलुल्लाह ने ख्वाब में दिखाई थी, जो रोजे रसूल की तरफ सुरंग के जरिए बढ़ रहे थे, उन्हें वहां से निकाला, उनके टुकड़े टुकड़े किए, आग में जलाया। फिर मदीने की गलियों में चीखे मार मार के रोता है और क्या कहता है, बंदा नवाज, ये मेरा एजाज कि इस बड़ी कायनात में आपने मेरा इंतखाब किया। कहा, बेटा तू बड़ा होकर नूरुद्दीन जंगी बनेगा? कहा, जी मैं बड़ा होकर नूरुद्दीन जंगी बनूंगा। कहा, बता तेरे दिल में शौक कैसे पैदा हुआ? तो वो बच्चा कहता है, मां कहती है, अगर तू बड़ा होकर नूरुद्दीन जंगी बनेगा ना, तो ख्वाब में रसूलुल्लाह तुम्हें अपनी ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाएंगे। आप जो सिखाओगे भाई उसके नताइज आएंगे। क्लासरूम में टीचर सवाल करता है, बच्चों बड़े होकर क्या बनोगे? किसी ने डॉक्टर कहा, किसी ने इंजीनियर कहा, और एक बच्चा कहता है, मैं बड़ा होकर सहाबी रसूल बनूंगा। झटका लगाना भाई, सहाबी तो वो होता है जिसने हुजूर का जमाना पाया हो, सर की आंखों से हुजूर का जमाल देखा हो। कहा, बेटा तू 14 सदियों के फासले पे खड़ा है, लेकिन बता तेरे दिल में शौक कैसे पैदा हुआ? तो वो बच्चा कहता है, मेरी माँ रोजाना सोने से पहले मुझे एक सहाबी रसूल का वाकया सुना के सोती है, तो मेरे दिल में शौक पैदा हुआ है मैं बड़ा होकर सहाबी बनूं। आप अपने बच्चों को जो सिखाओगे उसके नताइज आएंगे। आप गाली सिखाओगे तो गाली ही आएगी। तो मेरे नबी ने उस सहाबी को पहली नसीहत जो इरशाद फरमाई, फरमाया किसी को गाली ना देना। हुजूर फरमाते मुर्गे को गाली ना दो। क्यों?
فرمایا وہ تمہیں نماز کے لیے اٹھاتا ہے. یہاں رک کر کے ایک جملہ عرض کروں گا. فرمایا مرغے کو گالی نہ دو, وہ تمہیں نماز کے لیے اٹھاتا ہے. اور آج لوگ علماء کو گالیاں دیتے ہیں جو لوگوں کو دین سکھاتے ہیں. معذرت سے جسے استنجا کرنے کا بھی پتہ نہیں نہ ہوتا, جو منہ میں آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے. بھائی جس کو مصلے پہ کھڑا کرو اس کی عزت بھی کیا کرو. پہلی نصیحت فرمایا گالی نہیں دینا. دوسری نصیحت فرمایا جابر بن سلیم نیکی کو حقیر نہ جاننا. دیکھیے ہم روزانہ گھر سے نکلتے ہیں, کئی بار ایسا ہوتا ہے ہمارے راستے میں کوئی روڑا پتھر آ جاتا ہے اور ہم احتیاط سے گزر جاتے ہیں. میرا کہنا ہے بھائی یہ احساس کیوں نہیں روکتا کہ میرے بعد کوئی آنے والا میرا مومن بھائی اس راستے سے گزرے گا تو کہیں بے خبری میں اس پتھر سے نہ الجھ جائے. تقاضا تھا اس کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیتے. ایک تو بے نیازی سے گزرے اور دوسرا ہمارے پیش نظر یہ ہوتا ہے کہ اجر کی ہوئے گا. اور بھائی اللہ کی رحمت بندے کو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتی ہے. ایک بہت بڑے محدث دنیا سے چلے گئے, کسی کو خواب میں ملے, پوچھا حضرت سناؤ قبر میں کیسے ہو؟ کہا الحمدللہ قبر جنت کا باغ ہے. پوچھا کون سا عمل آپ کی بخشش کا سبب بنا؟ فرماتے ایک دفعہ حدیث لکھنے بیٹھا, سیاہی میں قلم ڈبویا, باہر نکالا, لکھنے لگا کہ اس پہ مکھی آ کے بیٹھ گئی. فرماتے اس خیال سے قلم کو روک لیا کہ یہ مخلوق خدا ہے, پیٹ کی پیاس بجھا لے میں پھر لکھ لوں گا. کہتے ہیں اللہ کو میری یہ ادا پسند آئی, اللہ نے میری مغفرت فرما دی. میرے نبی نے ایک نصیحت فرمائی, جابر بن سلیم جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو. ہم سٹیٹس کو باہر رکھتے ہیں. معذرت سے غریب آدمی ٹائم لینے آ جائے تو ہم ٹائم نہیں دیتے, مسئلہ پوچھنے آ جائے تو ہم مسئلہ نہیں بتاتے. بہاول نگر سے, چیچا وطنی سے, ملتان سے, لاہور سے 500,000 کلومیٹر کا سفر کر کے ہمارے پاس آیا, نظر انداز ہوا. کیوں؟ کہ اس کے پاس دینے کے لیے نذرانہ نہیں. اس کو مسجد کی نکر میں بٹھا کے یا حیو یا قیوم کے وظیفے میں لگا دیا. بھائی جان جب ہم کسی کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتے تو وظائف بڑے ملتے ہیں. سالک جب راہ سلوک میں منازل طے کرتا تو اس کی ضرورت ہوتی ہے, ختم ہوتا ہے تو دوسرا ملتا ہے. وہ تو ایک ہفتہ پہلے سبق لے کے گیا تھا, وہ اچانک سے آیا, کسی نے دل دکھایا. وہ سمجھتا تھا وہ کندھا ایسے وہاں سر رکھ کے رہوں گا تو میرے کچھ دکھ کم ہوں گے, لیکن نظر انداز اس لیے ہوا کہ اس کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں تھا. لیکن تھوڑی دیر بعد کلف لگے کپڑوں میں ایک شخص آیا, آگے پیچھے خدام, اور وہ سیدھا اندر چلا گیا. اور اندر سے آواز آئی کہ آپ کسی کے ہاں پیغام بھیج دیتے تو میں خود ہی آ جاتا. بتائیے گا جو باہر بیٹھ کے وظیفے میں مشغول تھا اس کے دل پہ کیا گزری ہوگی. اگر یہ رویے ہمارے ہوئے تو لوگوں کو دین کہاں سے ملے گا؟ میں آپ لوگوں سے بھی مخاطب ہوں, آپ اپنے ملازم سے اس طرح بات کیا کرو جس طرح اپنے بیٹے سے بات کرتے ہو. واصف علی واصف کہتے ہیں اپنے ماتحت کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے کہ اسے اپنا ماتحت ہی نہ سمجھو. جملہ لیجئے گا واصف علی واصف کا, آپ فرماتے بڑا آدمی وہ ہوتا ہے, ایک معیار میں نے آپ نے مقرر کیا, ہمارے ہاں بڑا وہ ہوتا ہے, ہم سمجھے جس کے پاس دوڑتی گاڑیاں, فلک بوس عمارتیں, بنگلے, پلازے ہوں وہ بڑا ہوتا ہے. مجھے بتائیے گا دوست کبھی انسان دولت سے بھی بڑا ہوا ہے؟ دولت اللہ کی تقسیم ہے, اللہ نے کسی کو زیادہ دے دی کسی کو تھوڑی. جس کو زیادہ دی اس کے لیے بھی امتحان, جس کو تھوڑی دی اس کے لیے بھی آزمائش. دولت سے انسان بڑا نہیں ہوتا, یہ معیارات میرے اور آپ کے ہیں. لیکن واصف علی واصف کہتے ہیں بڑا وہ ہوتا ہے جس کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ خود کو چھوٹا نہ محسوس کریں. بڑا اسے کہتے ہیں. ہمارے دیہاتوں میں نا لوگ کہتے ہیں اوقات اچ رکھ. اوقات کس چیز کا نام ہے؟ ہم نے دولت کو معیار بنایا. میاں صاحب تو ایک جگہ تنقید کرتے, وہ کہتے بے وقوفاں دے نوکر ویکھے دانش مند سیانے. دولت سے انسان بڑا نہیں ہوتا. میرے ٹیچر کہتے بیٹا مٹی جے نہ مٹی تے رہی مٹی, مٹی مٹی تے راہ نجات بن گئی, ہستی ہیٹ رہ گئی یاد باقی, پیار کسے دا در سگات بن گئی. بھائی جان عزت مانگنے سے عزت کبھی بھی نہیں ملتی. ہمارے دیہاتوں میں کچھ لوگوں کی گردن میں سریانی گارڈر ہوتا ہے اور وہ سارا دن اسی نشے میں گھومتے ہیں کہ لوگ ہمیں بڑھ بڑھ کے سلام کریں. اچھا کچھ لوگ طبیعتوں میں بے نیازی رکھتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں طبیعتوں میں اتنی بے نیازی ضرور ہونی چاہیے ایسے لوگوں کے لیے جن کے رویے فرونی ہیں, اور اگر کوئی بے نیازی سے گزر جائے تو وہ دیکھنا برداشت نہیں ہوتا. ایک کدا منڈا سی, اور جس کا بھی تھا یار آپ سلام کر لو. کبھی عزت مانگنے سے عزت ملی ہے؟ نہیں ملتی. عزت دو گے تو عزت پلٹ کے آئے گی. آپ اپنے بچوں کی عزت نہیں کرو گے تو آپ کے بچے آپ کی عزت نہیں کریں گے. عزت مانگنے سے نہیں بھائی, عزت دینے سے. ایک بہت بڑا مذہبی اسکالر دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہے, باہر ایک جھاڑو دے رہا ہے. کہا بیٹا کھانا کھا لو. نظر اٹھائی, کانوں کا دھوکا لگا. کون غریبوں کو منہ لگاتا ہے؟ معذرت سے بھائی, غریب بھائی ہو تو بھائی منہ نہیں لگاتا, غریب بہن ہو تو بھائی منہ نہیں لگاتا. غریب بہن تو بھائی سے رشتہ لینے آ جائے تو بھائی کے تیور دیکھنے والے ہو تو تیری جرت کیویں ہوئی؟ تو اپنی اوقات دیکھ. تو میری بیٹی کو 2 وقت کا کھانا نہیں دے سکتا, کیا کچھ نہیں کہا جاتا. خیر اس نے نظر اٹھائی, کانوں کا دھوکا لگا, پھر کام میں مصروف ہو گیا.
انہوں نے پھر کہا بیٹا کھانا کھا لو، ششدر ہوا. کہتا حضرت مجھے کہہ رہے ہو؟ کہا ہاں بیٹا میں آپ سے کہہ رہا ہوں کھانا کھا لو. اس نے جھاڑو وہاں رکھا، دوڑ لگا دی. تھوڑی دیر بعد واپس آیا، اس کے ساتھ اس کے بیوی بچے تھے. وہ کہتا ہے حضرت کھانا بعد میں کھائیں گے، ہم عیسائی ہیں، ہمیں محمد عربی کا غلام بنا دیجئے. یار اسلام پہ 3 گھنٹے کا لیکچر نہیں، دلائل نہیں، 2 میٹھے بول ہیں کہ پتر کھانا کھا لے، خالی دامن ایمان سے بھر رہا ہے. ہمارا کہنا کبھی کبھی ملازم کے ساتھ بیٹھ کے چائے پیا کرو، گپ شپ لگایا کرو، یار کبھی کبھی مشورہ کیا کرو. عزت دو گے تو عزت پلٹ کے آئے گی. فرمایا جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو. میرے قریب آقا صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں. سرے راہ کھلا میدان آیا، بچے عید کی خوشیوں میں مسرور تھے. ایک جانب کیا دیکھا گیا کہ ایک بچہ ہے، تن پہ پیرہن پھٹا ہے، آنکھوں میں آنسو ہے. حضور گزرے کے قدم رک گئے. فرمایا بیٹا آپ کیوں رو رہے ہو؟ شاید کہ حضور کو پہچان نہ سکا. عرض کرتا ہے فلاں غزوے میں میرے والد حضور کے ساتھ تھے، شہید ہو گئے، میں یتیم ہو گیا، والدہ بیوہ ہو گئی، ماں نے دوسرا نکاح کر لیا، سوتیلے باپ نے مال پہ قبضہ کیا اور مجھے دھکے دے کے گھر سے نکال دیا. میرے نبی فرماتے بیٹا کیا تو اس بات پہ راضی نہیں کہ محمد تیرے باپ لگے، عائشہ تیری ماں لگے، فاطمہ تیری بہن لگے، علی تیرے چچا لگیں، حسن و حسین تیرے بھائی لگیں. وہ بچہ کہتا ہے اگر یہ رشتے میرے ہیں تو مجھے اور کیا چاہیے. میرے نبی فرماتے آج کے بعد یہ سارے رشتے تیرے ہوئے. حضور اس بچے کو لے کے گھر آئے، کھانا دیا، لباس دیا، انگلی تھامی اور عیدگاہ کی طرف تشریف لے آئے. سرے راہ جب کھلا میدان آیا تو بچے پھٹی نگاہوں سے دیکھ کے کہتے او بھائی ابھی تو رو رہے تھے. اب فخر سے کہتے ہیں میں بھوکا تھا، کھانا ملا، ننگا تھا، لباس ملا، یتیم تھا، ابو جی محمد ملے، عائشہ ماں ملی، فاطمہ بہن، علی چچا، حسن و حسین بھائی ملے. وہ بچہ کہتا ہے اب بھی میں روؤں؟ یہ ہے اخلاق، یہ ہے دین. جس سے بھی ملو تو خندہ. امام راضی ایک یتیم کا تذکرہ کرتے، والد دنیا سے چلا گیا، ماں کے تن پہ جو قمیض تھی وہ جگہ جگہ سے پھٹی تھی. ماں سے کہتا ہے ماں اگر آپ اجازت دو تو میں چچا سے آپ کے لیے قمیض لے آؤں. ماں نے کہا بیٹا تو عرب کی روایت سے واقف نہیں، قمیض نہیں دے گا، دھکے دے گا. ماں سے ضد کی، ماں نے اجازت دے دی اور ماں جانتی تھی کہ اس کے ساتھ اس کا چچا سلوک کیا کرے گا. خیر دستک دیتا ہے اندر سے چچا نہیں، چچا کے بیٹے آئے، ان سے باتیں شروع ہو گئی. کیا کہا ہوگا چلو باہر کھیلنے، یا کل کا کوئی پروگرام بنانے گیا تھا. وہ کیا کسی مفکر نے کہا تھا کہ غریب کی جوانی جنگل کا پھول اور سردیوں کی چاندنی یوں ہی بیکار جاتی ہے. غریب کو تو یار جوانی میں بال سنوارنے کا بھی موقع نہیں ملتا. آپ دیکھتے نہیں عید والے دن آلو چھولے بیچ رہا ہوتا ہے، غبارے بیچ رہا ہوتا ہے. یہی کہا ہوگا نا کہ تمہاری چچی کے تن پہ قمیض جگہ جگہ سے پھٹی اور میں سوالی بن کے آیا ہوں. یہ باتیں ہو رہی ہیں. اتنے میں چچا آ گیا، اپنی دہلیز پہ اپنے یتیم بھتیجے کو دیکھا تو کیا بچھڑا بھائی یاد آیا، آنکھیں نمناک ہوئی، دل میں گداز اترا. کیا شفقت کے بازو پھیلے. ہم نے پڑھا ہے دوست اس نے عرب کی روایت کو نہیں توڑا. اپنے بچوں کو پچھلے کمرے میں بھیج کے اس یتیم کو دھکا دیتے ہوئے کہتا ہے منحوس پلٹ جا، کہیں تیری نحوست کی وجہ سے میرے بچے یتیم نہ ہو جائیں. آپ گینا دل ٹوٹ گیا، آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. میرے نبی فرماتے جب یتیم روتا ہے تو اللہ کا عرش بھی کانپ اٹھتا ہے. دکھتا ہوا دل لے کے واپس پلٹا. سرے راہ حضور کے غلام سے ملاقات ہوئی. کہا پتر کس نے رلایا؟ کہا عرب کی تلخ ہواؤں نے. یتیم ہوں اور چچا سے پھینٹی کھا کے آیا ہوں. کہا بیٹا گھبرا نہیں، وہ آ گیا اس دنیا میں جو دکھیوں کے دکھ بانٹتا ہے، جو بے سہاروں کو سہارا دیتا ہے. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا، وہ اپنے پراؤں کا غم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا. کہا میرے نبی حرم میں جلوہ فراز ہیں، جا بیٹا جو مانگو گے وہ عطا کریں گے. یہ گھر آیا، ماں نے اترا ہوا چہرہ دیکھا. کہا تجھے منع کیا تھا. کہا ماں تو سچ کہتی ہے، عرب کا معاشرہ بڑا بے رحم معاشرہ ہے. ساتھ ہی کہتے ہیں ماں میں نے سنا ہے شہر مکہ میں ایک شخصیت ایسی ہے جو جھڑکتے نہیں، جو مانگو عطا کرتے ہیں. کہا کون ہے وہ؟ کہا زمانہ اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتا ہے. ماں چونک سی گئی. کہا نہیں جانے دوں گی. کہا کیوں ماں؟ کہا سنا ہے جو اس سے ملتا ہے وہ اپنی باتیں بھول جاتا ہے اور اس کے دین دھرم کو قبول کرتا ہے. اس نے کہا ماں میں نے قمیض لینی ہے، دے دیں گے ٹھیک، نہیں تو لوٹ آؤں گا. یہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. بھائی جان مانگنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں. سائل ہمارے دروازوں پر بھی آتے ہیں، آپ کے بھی دروازوں پر آتے ہیں. ہمیں کیا کچھ نہیں کہا جاتا یار، سیٹھ صاحب، شیخ صاحب، مولانا صاحب، بچوں کو دعائیں، کاروبار کے لیے دعائیں، پھر مٹھی آٹا یا 2 آنے. تقاضا تھا یار یتیمی کا داغ دکھاتا، اپنوں کے رویے بتاتا، پھر سرے راہ ملنے والے حضور کے غلام کا تذکرہ چھیڑتا. میں نے سنا ہے رحیم بھی ہو، کریم بھی ہو،
جو مانگو عطا کر. تو اتنا کہنا چاہیے تھا, نہیں کہا اس نے. آگے کہتا ہے میں نے آپ کے دین کو قبول نہیں کرنا, میں آپ سے ایک قمیض لینے آیا ہوں, میری ماں کے تن پہ جو قمیض ہے وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی ہے. حضور ناراض نہیں ہوتے یار, قمیض کے بٹن کھولتے ہیں, اتارتے ہیں اور اس یتیم کو عطا فرما دیتے ہیں, اور پھر یوں بازو پھیلا کے فرماتے آجو بیٹا میں محمد کے سینے سے لگ جاؤ. بتائیے گا جو سینہ رسول اللہ کے سینے سے لگا ہوگا وہاں کفر ٹھہرا ہوگا؟ جس سے بھی ملو, ہمارا کہنا بلا امتیاز ملا کرو یار, یہ امیر, یہ غریب, یہ کمی, یہ چودھری, بت ہم لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں. آپ بلا امتیاز ملنا شروع کر دو, آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کا پورا شہر ہی مسکرا رہا ہے. میرے نبی نے جابر بن سلیم کو ایک نصیحت یہ بھی فرمائی, جابر کسی کو شرمندہ نہ کرنا. اور ہم قدم قدم پہ کرتے ہیں. بازار کی نکر پہ کھڑا تھا, شور سنائی دیا گیا, جم کٹھا تھا, ایک صاحب دوسرے کو رسوا کر رہے تھے. میں نے پوچھا کیا غلطی اس نے کی؟ کہا اس نے قرض لینا ہے. میں نے کہا یار ایسے زاویے میں سوال کرے کہ اس کی عزت نفس کا خیال رکھے. کچھ لوگوں کی بری عادت کہ وہ قرض لے لیتے واپس نہیں کرتے. میں نے کہا کتنا لینا؟ کہتا ہے 150 روپیہ. برسرے بازار ہم نے لوگوں کو رسوا ہوتے دیکھا. 150 کی اوقات کیا ہے یار؟ ہم قدم قدم پہ شرمندہ کرتے. ہم مسجد میں آئے تو مسجد میں ہمارا ماحول کیا ہوتا ہے؟ دیکھو انسان کی فطرت میں بھول جانا ہے. ایک بندہ گناہ چھوڑ کے مسجد میں آیا, گناہ گار کے لیے امتحان بڑے ہوتے ہیں. ماضی انسان کا اتنی جلدی پیچھا نہیں چھوڑتا. وہ تو بیچارہ کسی کو تبلیغ کر رہا ہو نا, پرانا یار مل جائے تو اس کی تبلیغ کو غیر مؤثر کرے گا. وہ راتیں بھول کے جب رنڈیوں کے ساتھ گزارتے تھے, شراب خانوں میں گزارتے تھے, دکھی ہو کے ہمارے پاس آیا مسجد میں. زبانیں شائستہ ہوں گی, میں جاؤں گا تو عزت کی جا پہ کھڑا کیے جاؤں گا. لیکن جو ہی مسجد میں آیا تو ہمارے رویے کیا تھے؟ ہم نے بھی کہا لو 100 چوہے کھا کے بلی حج نو چلی, تینوں مسجد آ کے نے وہایا. چور چوری چھوڑ دیتا, ہیرا پھیری نہیں چھوڑتا, جوتے چرانے آئے ہو. وہ بھی کہتا ہے اللہ اب جاؤں تو کہاں جاؤں, نہ نمازی جینے دیتے نہ دوست جینے دیتے ہیں. تو یار جب اللہ معاف کر دیتا تو ہم کیوں نہیں معاف کرتے؟ وہ کتنا ہی بڑا مجرم کیوں نہ ہو, بس یوں ہاتھ جوڑ کے ایک دفعہ کہہ دینا یا اللہ آج کے بعد نہیں کروں گا. یہ وعدہ ہے اس کا کہ میں اس کے گناہ کو لوہے محفوظ سے مٹا دوں گا. وہ تو معاف کرتے, ہم کیوں نہیں معاف کرتے؟ یار ایک شخص نے 20 سال اللہ کی عبادت کی اور پھر 20 سال اس کی دہلیز سے دور چلا گیا. 40 سال عمر ہوئی, آئینے کے سامنے کھڑا ہوا, داڑھی میں سفید بال دیکھ کے رونے لگا. اور کیا کہتا ہے اللہ اگر میں پلٹ آؤں تو کیا سلوک ہوگا؟ ہاتف سے آواز آئی, 20 سال عبادت کی, قبول کی, 20 سال دہلیز سے دور چلا گیا, ناراض کیا, حکموں کو توڑا, تیرا انتظار کیا, تیرا رب رحیم بھی ہے کریم بھی ہے, جا میں نے تیرے سارے گناہ معاف فرما دیے. یار جب وہ معاف کر دیتا تو ہم کیوں نہیں معاف کرتے؟ یار مدینہ میں ایک گویہ تھا, بوڑھا ہو گیا, جنت البقیع کے قبرستان میں کھڑا رو رہا تھا. آپ جانتے ہو فنکار کی عزت فن کے ساتھ ہے. فن کمزور ہوا تو کون فنکار کو جانتا ہے؟ بڑے بڑے نام آپ نے سنے, لیکن جب وقت آخر آیا, بستر علالت پہ آ گئے, زندگی موت سے لڑنے لگے, تو کوئی پرسان حال نہیں یار, صدقہ و خیرات اور بھیک مانگنے پہ مجبور ہوئے. جب تک فن ہے فنکار کی عزت. یہ مدینے کا گویہ جب تک آواز تھی پیٹ کی آگ بجھتی تھی, آج آواز چلی گئی, کوئی منہ بھی نہیں لگاتا. قبرستان میں کھڑا ہے, ایک تو ندامت, جی بھر کے اللہ سے معذرت, اور پھر کہتا ہے اللہ بڑھاپے میں کہاں دھکے کھاؤں گا, میرے لیے کوئی رزق نہیں بندوبست کر دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں محو استراحت ہے, خواب میں آوازی عمر بقیع کے قبرستان میں میرا بندہ مجھے مدد کو پکار رہا ہے, اٹھو اور اس کی مدد کو پہنچو. ننگے پاؤں ننگے سر دوڑ لگی ہے یار. جب قدموں کی آہٹ اس گویے نے سن لی نا, پیچھے پلٹ کے دیکھا تو حضرت عمر تھے. کہتے اللہ آج عمر کے غضب سے بچا لینا. دوڑنے لگا تو آواز آئی, رکو میں خود نہیں آیا, مجھے کسی نے بھیجا ہے. کہا کس نے بھیجا؟ کہا جسے تو ابھی ابھی پکار رہا تھا. کہتا ہے مالک ساری زندگی دل تیری یاد سے غافل رہا, آج پیٹ کی خاطر تجھے پکارا تو تو نے عمر کو میری مدد کے لیے بھیج دیا. بس ایک چیخ ماری اور جان آفرین کے سپرد کی. اس کا اعزاز کی, اس کا جنازہ حضرت عمر نے پڑھا اور اپنے ہاتھوں سے لحد میں بھی اس کو اتارا. اوے اللہ معاف کر دیتا تو ہم کیوں نہیں معاف کرتے یار؟ ہم مسجد میں آئے تو ہم نے ذلیل کر کے نکال دیا, ہم نے بازاروں میں لوگوں کو رسوا کرتے دیکھا. یہ تو ہے مسجد کا ماحول. کبھی گھروں کا ماحول آپ لوگوں نے دیکھا ہے؟ اور بالخصوص یہ جو سسرال کا معاشرہ ہے, یہ تو انتہائی ظالم معاشرہ ہے. میں نے ایک ریسرچ پڑھی ہے, 60% بچیاں سسرالی رویوں کی وجہ سے دکھی ہیں. بہو سے چینی کا کپ ٹوٹ جائے نا تو جو گھر میں تماشا لگتا ہے وہ آپ لوگ بھی جانتے ہو. ہمارے معاشرے میں 4 طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں. ایک نمائش والے, بہت سارے ہیں, یہ بیٹی والے بھی اور بیٹے والے بھی ہیں. رسم وخالہ کے نام پہ بیٹی والوں نے پورے
महल्ले की औरतों को जमा किया, वहां मजदूर की बेटी भी आई, बेवा की बेटी भी आई। जाहिर है रात जब वालिद को सुनाती है ना, माँ को सुनाती है, उसने पहले दिन जो जोड़ा पहना वो 2.5 लाख कहां से ला के देगा? वो तो ईद वाले दिन भी 500 का सूट नहीं लेके दे सका, कहां से ला के देगा? वो तो कांच की चूड़ियां भी नहीं लेके दे सका। जख्मी किया इन नुमाइश वालों ने। ये बेटे वाले भी हैं और बेटी वाले भी हैं, और दूसरे हैं डिमांड वाले, ये भी बहुत सारे हैं। भाईजान अमीर ने तो दे लिया, गाड़ी बंगला सब कुछ दिया, गरीब कहां से देगा? और तीसरे हैं बहरूपिये, जो अच्छा बनने की अच्छी एक्टिंग करते। नहीं जी सानू कुछ नहीं चाहिए। चौथे लोग हैं जो कहते हैं जिसने बेटी दे दी पीछे क्या रह गया, ये उंगलियों के पोरों पे गिने जाते हैं। और मैंने बात इन बहरूपियों पे करनी है जो ये बात कर दे कि जिसने बेटी दे दी पीछे क्या रह गया। एक हफ्ता नहीं गुजरता भाई, चीनी का कप टूटे, औकात क्या है उसकी, और घर में तमाशा क्या लगा। घर से लाई होती तो तुझे कदर होती, जो मां ने दिए हैं वो इस्तेमाल कर। अगर बात बढ़ जाए तो हम कहते हैं बुलाओ दे पिछले को डंडे सोटे लेके आते हैं। बूढ़ी मां चादर और बूढ़ा बाप पगड़ी रख देता है। माफ कर दो, रौनक भरे लहजे हमने देखे। हम कहते हैं ये आखिरी बार है, आइंदा हुआ तो उसको अपने घर में रखना। वो बेटी के आगे भी हाथ जोड़ती है, बेटा सुर्ख जोड़ा पहन के आई थी, सफेद पहन के कब्रों में चले जाना। हसरत भरी निगाहों से देख के कहती है अम्मा कभी तो घर की रौनक थी, कभी तो घर जिगर का टुकड़ा था, क्या 2 वक्त का खाना नहीं मिलेगा, रहने को चारपाई नहीं मिलेगी? वो बेटी को समझा के जाते, बेटा अगर तू तलाक लेके आ गई ना, तेरी 2 बहनें घर में बैठी हैं, कौन देखने आएगा रिश्ता उनका? साहेब मारे भी खाती है, दुख भी सहती है, कोई जख्म बढ़ जाए तो बहाना भी बना लेती, सीढ़ियों से गिरी हूं और दुख सह सह की कब्रों में चली जाती हैं। ये रवैये हमने देखे हैं। और अच्छा, ससुराली माशरे में हमने ये भी रवैया देखा, अगर किसी के यहां औलाद ना हो, औलाद कौन देता है? अल्लाह देता है। और हमने बे औलाद औरतों का हशर ससुराल में जानवरों से बदतर देखा है। यकीन जानो इनके नवाले भी गिने जाते हैं। हमारे जवान कहते तू मेरी वजह तो रह रही है, इसमें कोई शक नहीं, तेरी खातर माँ बाप बहन भाई सहेलियां छोड़ के आई है, तेरी खातर तो तेरे माँ बाप की खिदमत में लगी है, तेरे बहन भाइयों की खिदमत में लगी है, और तेरे आए गए मेहमानों की खिदमत में लगी है, तेरी मोहब्बत में तो सब कुछ छोड़ के आई है। और ये कहते तेरी तुम मेरी वजह तो रह रही है। घर वाले तो कहते इसको फारिग करो, हम तेरे लिए लड़कियों की लाइन लगा देंगे। गुड्डी गुड्डे का खेल है ये, टिश्यू है जिसे यूज किया और फेंक दिया। और यार ये इम्तिहान तो हमारी बहन बेटी के साथ भी हो सकता है ना। औलाद ना हो तो हम लोग नहीं जीने देते, और अगर औलाद हो तो सिर्फ बेटियां हो फिर भी नहीं जीने देते। मुझे फैसलाबाद से एक बुढ़िया निकाल की, मौलवी साहब दुआ करो अल्लाह मेरी बेटी को बेटा दे। मैंने कहा माँ जी पहले औलाद नहीं, कहती 4 बेटियां। मैंने कहा बेटियां रहमत, बेटियां बाप के जनाजे की रौनक होती हैं। मुझे कहती ससुराल वालों ने धमकी दी हुई है, अगर बेटा ना हुआ तो इसको अपने घर में रखना। वो मियां वाली का सफाक बाप भूल गए जिसने 4-5 दिन की नन्ही कली को गोलियों से उड़ा दिया। क्या जुर्म था उसका कि वो बेटी थी? मेरी शादी हुई तो मैंने अल्लाह से दुआ मांगी थी, अल्लाह मुझे पहली बेटी देना। मेरे लिए वो बहुत बड़ा दिन था जब मेरे यहां बेटी हुई। हम हॉस्पिटल में थे तो साथ वाले कमरे से रोने की आवाज आई, तो मैंने माँ जी से कहा जरा देखिए अल्लाह खैर फरमाए, माँ चल बसी या बच्चे को कुछ हुआ। मुझे वापस आके बता दी चौथी बेटी उधर रोना पे है। और हम तो एक उंगली भी नहीं बना सकते, हम तकदीर से क्यों उलझते हैं? ये अल्लाह की मर्जी है यार, वो बेटियां दे, वो बेटे दे, वो ना दे, लेकिन हम जलील करके रख देते हैं। मैं टोबा टेक्सिंग एक जगह हाजिर हुआ, मेरा जो मेजबान था उसने मुझे दुआ के लिए कहा। वो बे औलाद था, मैंने उसके लिए दुआ की, लेकिन तड़पा देने वाली कहानी सुनिएगा। वो कहता हम 6 बहन भाई हैं, 5 भाई 1 बहन, हम सब शादीशुदा और सब बे औलाद हैं। ये अल्लाह की मर्जी है दोस्त, वो बेटियां दे, वो बेटे दे, वो ना दे, हम तकदीर से क्यों उलझते हैं यार? कदम कदम पे क्यों जलील करते हैं? दूसरे दिन कटहरे में खड़ा करके इन बच्चियों को क्यों जलील करते हैं यार? किसी को शर्मिंदा ना करो। अच्छा, एक घर का फैसला था, मुझे बुलाया गया, मैंने बात सुनी तो कोई बड़ी बात नहीं थी। वो हमारे देहातों में कहते हैं आटा गूंदनी थी हिलनी क्यों है, छोटी छोटी बातों पे नाराजगी, और फिर ऐसी बेटियों के लिए जिनके यहां औलाद नहीं होती। मैंने कहा चलो जी माँ जी जान दियो। यकीन जानो उस बुढ़िया ने पांव से जूता उतारा, उसके भाई के मुंह पे मारा, और आवाज थी कि जुत्ती पूरी आई आई ना आई तो ला के सड़ छड़ी। ये औरत औरत के बारे में कह रही है। तो मेरे नबी फरमाते किसी को शर्मिंदा ना करो, और हम कदम कदम पे शर्मिंदा करते हैं यार। एक बड़ी खूबसूरत बात है, मेरे नबी की इक्तदा में सहाबा नमाज के लिए खड़े, जमात का टाइम है, एक सहाबी की हवा खारिज हो गई। जाहिर है उठते नुमाया होते तो शर्मिंदा होते। अभी वो उठना ही चाह रहे थे। इस बात से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं।
ابھی وہ اٹھنا ہی چاہ رہے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس عرض کرتے حضور اگر اجازت ہو تو ہم سب جا کے وضو بنائیں. اب کیا خبر کہ یار کس کی ہوا خارج ہوئی ہے. اس بات سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. میرے نبی فرماتے کسی کو شرمندہ نہ کرو. آج کی اس بزم میں نے آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو ان پہ عمل کی توفیق عطا